اسٹیج کی زینت ہیں غازی اسلام محترم جناب رانا محمد شفیق پسلونی صاحب اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں محترم جناب رانا محمد خلیق پسلونی صاحب ہم ان کو اہلاً و سہلاً و مرحبا کہتے ہیں اور اسی طرح تشریف لائے ہیں محترم جناب حافظ عالمگیر صاحب امیر مندری جمعیت اہل حدیث ضلع توبہ ٹیک سے اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں محترم جناب حافظ عبدالستار صاحب امیر مندری جمعیت اہل حدیث تحصیل کمالیہ اور اسی طرح نوجوان طلباء رہنما جناب کاشف سعید صاحب تشریف لائے ہیں ہم ان سب کو اہلاً و سہلاً و مرحبا کہتے ہیں حضرت حجازی صاحب کرسی پر تشریف فرما ہیں ان کا خطاب جو ہے ولولہ انگیز شروع ہوا ہی چاہتا ہے اس سے قبل مختصر تلاوت قرآن مجید کے لیے میں دعوت دوں گا حافظ زبیر خالد بن قاری محمد خالد صاحب کو وہ آئیں اور مختصر تلاوت قرآن مجید سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله